أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الآن سنأتي لباب تفسير شهادة لا إله. اب اس کے بعد لا إله إلا الله کی تفسیر کا باب ہے. لا الہ الا اللہ کی گواہی کے لیے لوگوں کو دعوت دینا. اللہ تعالی نے فرمایا قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی وسبحان اللہ وما انا من المشرکین. اور عبداللہ ابن اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ میرا اور میرے پیروکاروں کا راستہ تو یہ ہے کہ ہم سب سمجھ بوجھ کر اللہ کی طرف بلاتے ہیں. اللہ تعالی ہر عیب سے پاک ہے اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ رضی اللہ عنہ کو یمن روانہ کرتے وقت فرمایا انک تأتی قوما من اہل الکتاب فلیکن اول ما تدعوهم الیہ شہادۃ لا الہ الا اللہ وفی روایہ الی ان یوحدوا اللہ فانہم اطاعوک لذلک فاعلمہم ان اللہ افترض علیہم خمس صلوات فی کل یوم و لیلہ فانہم اطاعوک لذلک فاعلمہم ان اللہ افترض علیہم صدقۃ تؤخذ من اغنیائہم و ترد علی فقرائہم. هذه شغلها اللي وراها شغلها هذه لا. فانہم اطاعوک لذلک فاشاک و کرائم اموالہم واتق دعوة المظلوم فانہ ليس بینها و بین اللہ حجاب اخرجاہ فی الصحیحین. هذا الباب بعد أن بين لماذا خلقنا ثم بين دعوة الأنبياء للتوحيد وأن العبادة هي التوحيد، بين فضل هذه التوحيد، ثم بين المحقق للتوحيد، ثم بين الخوف من الشرك والوقوع فيه، وإن أعظم ما يكون سببا في منعه أن تدعو إلى التوحيد، فهذا مما يعينك أن تبتعد عن الشرك. یہ باب اور اس سے پہلے جو ابواب ہے توحید کی فضیلت، لا الہ الا اللہ کی فضیلت، شرک سے ڈرایا گیا، شرک میں سے پڑھنے سے ڈرنا چاہیے، ان تمام ابواب کو بیان کرنے کے بعد اب یہ جو باب ہے لا الہ الا اللہ کی طرف دعوت دینا، اس لیے کہ جب آپ اس کی فضیلت نہیں جانیں گے، اس سے ڈریں گے نہیں، اس کی اہمیت نہیں جانیں گے تو پھر دعوت کیسے دیں گے. تو دعوت دینے کے لیے، میدان تیار کرنے کے لیے پچھلے چند ابواب کو مصنف نے تیار کیا اور پیش کیا. فیدعو الی التوحید، تو پھر اس طرح توحید کی طرف وہ دعوت دے گا. ایو جماع لا تهتم بالتوحید فهی علی غیر منہاج النبوہ. کوئی بھی جماعت یا گروہ جو توحید کا اہتمام نہ کرے تو وہ نبوی طریقے سے ہٹ کر ہے. لماذا؟ کیوں ایسا ہے؟ لأن التوحید نجاہ، اس لیے کہ توحید میں نجات ہے. التوحید نجاہ، توحید میں نجات ہے. التوحید نجاہ، لماذا التوحید نجاہ؟ توحید میں نجات کیوں ہے؟ لأنك إذا لقيت الله بالتوحيد أفلحت. اس لیے کہ جب تم اللہ سے توحید کے ساتھ ملو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے. ما الدلیل؟ اس کی دلیل کیا ہے؟ الدلیل تلوناه امس، کل ہم نے دلیل مانگا تھا. شیخ هذا اذن يذرنا او نشغل، ها هذا نشغل، هذا ما مشغل، هذا يؤذينا، هذا وهذا ما فيه لا بأس. خلاص ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا لا تشرك بي شيئا أتيتك بقرابها مغفرة ولا أبالي. أي ابن آدم اگر تم میرے پاس آؤ اور زمین بھر کر کے گناہ لاؤ اور اس میں شرک نہ ہو تو میں اسی کے برابر تمہیں مغفرت عطا کروں گا. هذا يدل على أهمية التوحيد. لما أرسل معاذ أول ما تدعوهم أن يشهدوا أن لا إله إلا الله. جب معاذ رضي الله عنه کو بھیجا تو
تو ان کو کہا کہ سب سے پہلے تم جس چیز کی دعوت دو گے وہ لا الہ الا اللہ کی دعوت دینا ہے. هناك رواية أخرى أن يوحد الله. اور یہاں ایک دوسری روایت میں ہے کہ ان کو دعوت دینا کہ وہ اللہ کی توحید بیان کریں اور اللہ کو ایک جانیں. فإنهم أجابوك فاعلمهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات. اور اگر تمہاری اس بات کو اگر وہ مان لیں تو ان کو یہ بتاؤ کہ اللہ نے ان پر پانچ وقت کی نمازیں فرض کی ہیں. فإنهم أجابوك أعلمهم أن الله افترض عليهم زكاة أموالهم. اور اگر تمہاری بات یہ مان لیں یہ بات تو کہو کہ اللہ نے ان کے مالوں میں زکاة فرض کی ہے. تنبیہ تنبیہ هنا تكلم عن الصلاة كما تكلم عن العقيدة. یہاں نماز کے بارے میں ویسے ہی گفتگو کی ہے جیسے عقیدے کے بارے میں. فقال في لا إله إلا الله فإنهم أجابوك وقال في الصلاة فإنهم أجابوك فدل على أن ترك التوحيد وترك الصلاة مخرج من الإسلام. تو پھر جیسے لا إله إلا الله کے بارے میں کہا کہ پہلے ان کو دعوت دینا پھر مان لیں تو نماز کی دعوت دینا اور اگر پھر اسے مان لیں تو زکاة کی دعوت دینا. معلوم یہ ہوا کہ توحید کے بعد نماز اور زکاة ہی رکن ہے اس کے بغیر اسلام سے بندہ خارج ہوتا ہے. هذا مطر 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 مطرنا بفضل الله ورحمته. اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے ہم پر بارش ہو رہی ہے. اللهم احينا وامتنا على التوحيد. اے اللہ تو ہمیں زندگی اور موت توحید پر عطا کر. الدعاء وقت نزول المطر مستجاب. بارش کے نازل ہوتے وقت دعا قبول ہوتی ہے. يقول النبي صلى الله عليه وسلم حديث عهد بربي. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ یہ ابھی ابھی اپنے رب کے پاس سے اتر رہی ہے. والمطر نازل من وين اور بارش کہاں سے آتی ہے. فهذا يدل على علو الله والفوقية. یہ دلیل ہے کہ اللہ آسمان میں ہے اوپر ہے. ولا نقول الله في كل مكان غلط. ہم یہ نہیں کہیں کہ اللہ ہر جگہ, ایسا کہنا غلط ہے. هو بذاته على عرشه. وہ اپنی ذات کے ساتھ عرش پر ہے. اما علمه يعلم كل شيء. مگر اس کا علم وہ ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہر چیز سے وہ باخبر ہے. ولا يخلو مكان من علمه. کوئی چیز اس کے علم سے خالی نہیں ہے. في بطن البحر ولا في بطن الجبل ويعلم خائنة الاعين وما تخفي الصدور. سمندر کے اندر کا حصہ ہو پہاڑ کا حصہ ہو اونچائی ہو یا نگاہوں کی خیانت ہو سب کو وہ جانتا ہے. ايضا هنا قصه علي قراتها. اي قراته. قال علي امضي على رسلك. هو كان يسأل فكلهم كانوا كلهم كانوا يبحثون عن من الذي يباشر الامر. هذا لم اقرأ حديث معاذ قراته. حديث ايش الذي شرحته معاذ؟ اي انا سألتك عن حديث هذا. السهل بن سعد رضي الله عنه سے مروی ہے کہ خیبر کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں کل ایک ایسے شخص کو پرچم دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت رکھتا ہے اور اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت رکھتے ہیں, اس کے ہاتھوں میں اللہ تعالیٰ فتح دے گا. چنانچہ صحابہ رات بھر قیاس آرائیاں کرتے رہے کہ پرچم کسے دیا جا سکتا ہے. صبح ہوئی تو تمام صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچ گئے. ہر ایک کی یہی خواہش اور امید تھی کہ پرچم اسے ملے گا. آپ نے فرمایا علی بن ابی طالب کہاں ہیں؟ فرمایا گیا کہ ان کی آنکھیں دکھتی ہیں. صحابہ کرام نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بلا بھیجا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی آنکھوں میں لعاب مبارک ڈالا اور فرمایا اور دعا فرمائی. چنانچہ حضرت علی رضی اللہ عنہ مکمل طور پر یوں تندرست ہو گئے کہ گویا انہیں کچھ بھی تکلیف نہ تھی. آپ نے پرچم حضرت علی کو تھما دیا اور ارشاد فرمایا اطمینان سے ابھی روانہ ہو جاؤ اور خیبر کے میدان میں پہنچ جاؤ, پھر سب سے پہلے انہیں اسلام قبول کرنے کی دعوت دینا اور اللہ تعالیٰ کے جو حقوق ان پر عائد ہوتے ہیں انہیں بتانا. اللہ تعالیٰ کی قسم اگر اللہ تعالیٰ تمہاری بدولت ایک آدمی کو بھی ہدایت دے دے تو تمہارے لیے یہ سعادت انتہائی قیمتی سرخ اونٹوں سے کہیں بہتر ہے. ما معنی هذا؟ اس حدیث کا کیا معنی ہے؟ هنا في هذا الحديث عدة فوائد.
اس حدیث پہ مختلف فوائد ہیں. یوم خیبر، خیبر کے دن تولى الراية ابو بكر، تولاها من بعده، ولكن قال النبي صلى الله عليه وسلم سوف اعطي الراية غدا رجل يحبه الله ورسوله. وايضا اخبر بالنصر. جھنڈے کو ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اور ان کے بعد کئی لوگوں نے لیا اپنے ہاتھ میں، لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کل میں ایسے شخص کو جھنڈا دوں گا جس کے ذریعے اللہ فتح دے گا، اور پھر انہیں کے ذریعے اللہ نے فتح دی. فکل تمنا ان یکون ہوا، تو اب فتح کی بشارت سن کے ہر شخص یہی چاہتا تھا کہ یہ جھنڈا اسی کے ہاتھ میں ملے. لماذا، کیوں ایسا ہے؟ لان فیہا خبر عن محبۃ اللہ ورسولہ لہذا الذی سیأخذ الرایہ، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں ایک خبر تھی کہ جس کو جھنڈا ملے گا اس سے اللہ اور اس کے رسول محبت کرتے ہیں، تو اس محبت کی خوشخبری میں ہر آدمی چاہتا تھا کہ یہ اعزاز مجھے مل جائے. کل یقول احب اللہ ورسولہ، ہر آدمی کہتا ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں. لیکن ہنا ان اللہ ورسولہ یحبون، لیکن یہاں معاملہ کہ اللہ اور اس کے رسول اس سے محبت کی خبر دے رہے ہیں. ومما سمعت من شیخنا رحمہ اللہ شیخ محمد امان الجامی فی تعلیقہ علی هذا الحدیث قال یا بنی لیس الشأن ان تحب ولکن الشأن ان تحب. اس حدیث کی تعلیق میں بہت بڑے عالم شیخ محمد امان الجامی رحمہ اللہ جو ہمارے شیخ کے استاد ہیں، وہ کہتے تھے کہ اے بیٹے، یہ کوئی فضیلت نہیں کہ تم کسی سے محبت کرو، فضیلت تو یہ ہے کہ تم سے کوئی محبت کرے. اللہ اکبر. یقول عمر بن الخطاب ما طاقت نفسی للاماره مثل ذلك اليوم، کہتے ہیں عمر رضی اللہ عنہ کہ زندگی بھر میں نے کسی عہدے اور منصب کی امارت کی خواہش نہیں کی، مگر اس دن مجھے بھی تمنا ہو گئی. لماذا، کیوں تمنا کر بیٹھے؟ من اجل ان فیها خبر ان اللہ يحب ورسوله، اس لیے کہ اس میں خبر تھی اس بات کی کہ جسے جھنڈا ملے گا اللہ اور اس کے رسول اس سے محبت کرتے ہیں. فانشغلوا بهذه عن بشارة النصر والفتح، تو لوگ اس تمنا میں اس لیے آئے کہ ان کے ذریعے بشارت اس دن ملی کہ ان کو اللہ کی محبت ملے گی اور ان کے ذریعے مدد ملے گی. اتی ابی علی قال این علی، تو آپ نے کہا علی رضی اللہ عنہ کہاں ہیں؟ علی بن ابی طالب کان مریض، اس دن وہ بیمار تھے. فی عیونہ رمد، ان کی آنکھ میں تکلیف تھی. الرمد مرض يصيب العين افراز ثم تسكر ما تفتح ييبس، وہ بیماری جیسے ہمارے آنکھ کا آنا ہوتا ہے جس میں آنکھ کھلتی نہیں بند ہوتی ہے، اس طرح سے آنکھ کی تکلیف تھی. یا من تقولون یا علی الشفاء، علی لم يشفي نفسه. اے لوگو، اے وہ لوگو جو یہ کہتے ہو کہ اے علی شفا دو، سچ میں علی رضی اللہ عنہ شفا نہیں دینے والے ہیں. لأن الذي يشفي من، اس لیے کہ جو ذات شفا دیتی ہے وہ کون ہے؟ اللہ، اللہ کی ذات ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يُشْفِي، فرمایا کہ اور جب میں بیمار پڑتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے. یا علی یا علی، ما علی لم ينفع نفسه، آپ چلاتے رہیں یا علی یا علی، کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے. ماشاء اللہ، اللہم سیب النافعہ. نحن نحب سماع صوت المطر، بارش کی آواز کو سننا ہم پسند کرتے ہیں. انتم یاتیکم المطر کل یوم، آپ کے ہاں تو روز بارش ہوتی ہے. ولیکن نحن فی بلاد العرب الصحراء ایام المطر نحسبها، ہم عرب کے اندر صحرائے عرب میں بارش کے گنوں کو گنتے ہیں کہ کتنے دن بارش ہوئی. ممکن یاتینا فی السنہ ثلاث ایام اربع ایام مطر، بس سال میں دو دن تین دن چار دن بارش ہوتی ہے بس. فاذا سمعنا هذا الصوت نفرح فرحة ببكاء، تو جب ہم بارش کی آواز سنتے ہیں تو ایسی خوشی محسوس کرتے ہیں کہ رو دیں. لان المطر رحمہ، اس لیے کہ بارش رحمت ہے. بل سماه النبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمہ،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو رحمت قرار دیا. ومع ذلك لا يقام حد من حدود الله خير من ان تمطروا 40 يوم. اس کے باوجود جو شرعی حدود ہیں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ شرعی حدود کہیں نازل نافذ کی جائے تو ایک دن حد نافذ کرنا 40 دن بارش ہونے سے بہتر ہے. اتي بعلي وما كان يسعى لها فأتاه الله إياها فكان هو الذي قيل عنه، وليس هذا لأنه أفضلهم كلهم ولكن خاصية خص بهذاك اليوم. علی رضی اللہ عنہ کو لایا گیا اور لکھا ہے کہ ایسا اس لیے نہیں کہ علی سب میں افضل تھے اس دن، بلکہ ان کو یہ خصوصیت عطا کی گئی اس دن کے لیے. فہنا کان هناك ابو بکر کان هناك عمر کان هناك عثمان وهم في الفضل على خلافتهم. وہاں پر حضرت ابو بکر عمر عثمان رضی اللہ عنہ اجمعین موجود تھے جو فضیلت اور منصب میں حضرت علی سے افضل تھے. فكان النصر على يديه والشاهد هنا ادعهم ان يوحدوا الله ادعهم حق الله. تو محل استشهاد یہ ہے اس میں کہ ان کو اللہ کی توحید کی طرف بلاؤ، اللہ کے حقوق کی ادائیگی کی طرف بلاؤ. اخبرهم بما يجب عليهم من حق الله ان کو یہ بتاؤ کہ ان پر اللہ کا کیا کون سا حق واجب و ضروری ہے. فأعطاه الراية وكان نصر الله تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جھنڈا دیا اپنے ہاتھوں سے. فلأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. العرب كان افضل الممتلكات عندهم الابل الحمر حتى يركبوها وتكون سريعه جدا. عرب کے نزدیک سب سے قیمتی جو چیز اس وقت تھی سرخ اونٹ، تاکہ اس پر بیٹھیں اور اسپیڈ میں کہیں جانا چاہیں تو چلے جائیں. وإلى الآن ينافسون في الإبل اور آج بھی حمر النعم ہی سب سے قیمتی چیز ہے. بأسعار عالية جدا بہت مہنگا اونٹ ہوتا ہے یہ. عالية جدا قیمت بہت اس کی زیادہ ہے. جدا بہت زیادہ مہنگا ہے. احيانا تصل بعض الابل قیمتها 100 مليون روپية. کبھی کبھی یہ سرخ اونٹ 100 مليون روپية کے برابر ہوتا ہے. یعنی 5 مليون ريال 6 مليون ريال 5 مليون ريال 6 مليون ريال یعنی 50 سے 60 لاکھ ريال کے برابر ایک اونٹ کی قیمت ہے اس اونٹ کی. يعرف الشيخ انصار هذا الكلام ہمیں پتا ہے اس چیز کو جانتے ہیں. فلها قيمة عند العرب. فالنبي يقول لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم يعني أفضل من أفضل شيء. تو اس چیز کی اس اونٹ کی قیمت عرب کے نزدیک تھی اور ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اللہ تعالیٰ تمہارے ذریعے کسی ایک شخص کو ہدایت دے دے تو یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے. قل هذه سبيلي اي هذه طريقي کہہ دیجئے کہ یہ میرا راستہ ہے. ادعو الى الله میں اس راستے کی طرف اس راستے پر اللہ کی طرف بلاتا ہوں. هذا الاخلاص یہی اخلاص ہے دعوت میں. لا الى تنظیم کسی تنظیم کی طرف نہیں بلاتا ہوں. او جماعه اور کسی جماعت کی طرف نہیں بلاتا ہوں. او فرقه کسی فرقے کی طرف نہیں بلاتا ہوں. او حزب یا کسی گروہ کی طرف نہیں بلاتا ہوں. ادعو الى الله میں صرف اللہ کی طرف بلاتا ہوں. الاخلاص خلوص دل سے. على بصیرہ بصیرت کی بنیاد پر. شرط العلم شرط الدعوه العلم دعوت کی شرط علم ہے. لا تتكلم قبل ان تتعلم سیکھنے سے پہلے کچھ بولنا نہیں چاہیے. تعلم ثم ادعو الى ما تعلمت پہلے سیکھیے علم کو اور اس کے بعد پھر دعوت دیجیے. انا ومن اتبعنی میں اور جو میرے پیروکار ہیں. وهذا فيه تنبيه ان الدعوه الى الله عباده يلزم لها شروط العباده
الإخلاص والمتابعة. اور اس میں اس بات کی تنبیہ ہے کہ اللہ کی طرف دعوت دینا عبادت ہے اور دعوت کی جو شرطیں ہیں اس میں اخلاص اور اتباع سنت ہے. نعم. فكل دعوة لا تبدأ بأهمية التوحيد والتحذير من الشرك فهي دعوة على غير طريقة محمد صلى الله عليه وسلم وصحابته. اور ہر دعوت جو توحید کی طرف نہ ہو شرک سے ڈرانے کی طرف نہ ہو یعنی توحید کی دعوت اور شرک سے ڈرانا جس دعوت کی ابتدا میں دونوں چیزیں نہ ہوں تو وہ دعوت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے خلاف ہے. لیست علی منہاج النبوہ یہ دعوت منہج نبوی کے خلاف ہے. لیست الفرق الناجیہ المنصورہ یہ فرق ناجیہ اور فرق منصورہ کی دعوت نہیں ہوگی. بل علامت البدعہ ان لا يدعو الداعی الى التوحید والتحذیر من الشرک بلکہ بدعت کی علامت یہ ہے بدعتی کی کہ دعوت میں توحید کی دعوت نہ دے اور لوگوں کو شرک سے نہ ڈرائے. لا يدعو الى الاتباع والتحذير من الابتداع اور اتباع سنت کی دعوت نہ دے اور بدعت سے ڈرائے نہ یہ بدعتی کی علامت ہے. قل هذه سبيلي اي طريقي کہہ دیجئے کہ یہ میرا راستہ ہے. خط الرسول خط ثم خط خطوط قال و ثم تلا قوله تعالى وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خط کھینچا لکیریں سے لکیر سیدھی کھینچا اور دائیں بائیں اس کے لکیریں کھینچا اور سیدھی لکیر پر ہاتھ رکھ کر بتایا کہ یہ میرا سیدھا راستہ ہے اس کی پیروی کرو اور اس کے علاوہ جو دائیں بائیں راستے ہیں ان کو نہ مانو. فدعوة الاخوان المصرية ليست على منهاج النبوة اس لیے الاخوان دعوة الاخوان المصرية وہ جو مصر میں اخوان المسلمین ہیں ان کی دعوت نبوی طریقے کے مطابق نہیں ہے. دعوة الیاسوية الہندية ليست على منهاج النبوة تبلیغی جماعت جو الیاس صاحب کی دعوت ہے وہ نبوت نبوی طریقے سے ہٹ کر ہے. لماذا کیوں ایسا ہے؟ حسن البنا صوفی حصافی یعکف عند قبر سنجر حسن بنا صوفی تھے جو سنجر کی قبر کے پاس جا کے کھڑے ہوتے تھے. محمد الیاس کندہلوی جشتی سہروردی قادری نقشبندی یعکف عند قبر احمد رشید الکنہوکی محمد الیاس جو ہے چشتی سہروردی نقشبندی تھے اور وہ اپنے بزرگ کی قبر پر جا کر کھڑے ہوتے تھے. تبہتم فدعوة اکبر دعوات الان مؤسسیها لا يهتمون بالتوحید والاتباع بل على الشرك والبدع. نطلب شاي ها بعدين نكمل الشرح بعد ما تواصل. تو ہمیشہ وہ دعوت جس کی بنیاد یا جس کے بانی ہی کے عقیدے میں فساد اور خرابی ہو تو پھر ان کی تحریک میں کہاں سے بھلائی آ جائے گی. فاول ما تدعوهم ان يعبدوا الله ولا يشركوا به شيئا وهذا يرى الاستغاثه بالدعاء بالاولياء واللجوء لهم هذا على غير منها وهي اكبر دعوه الان موجوده في العالم الاسلامي الاخوان والتبليغ. سب سے پہلے آپ نے جس بات کی دعوت کا حکم دیا وہ توحید کی دعوت شرک کی نفی کی دعوت تھی اور یہاں پر ان تحریکوں اور جماعتوں میں آپ دیکھیے کہ شرک موجود ہے تو کیسے یہ ممکن ہے کہ جب تمہاری جڑ میں شرک ہے تو تمہاری دعوت اسلامی یا منہج نبوی کے مطابق ہو جائے گی. فإن اهتموا بالدعوة إلى التوحید بالتفصیل والتحذير من الشرك بالتفصیل والدعوة إلى الاتباع السني والتحذير من البدع فلا شك أن هذا أمر طيب. اگر یہ لوگ توحید کی تفصیلی دعوت دیں شرک سے تفصیلی طور پہ ڈرائیں جزئیات کی شرح کر کے اور سنت کی واضح طور سے تفصیلی دعوت دیں تب تو کوئی حرج نہیں ہے. الرسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا إلى التوحید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کی طرف دعوت دی.
ولم يدعو للأخلاق فقط. اور آپ نے صرف اخلاق یا عادات کی طرف دعوت نہیں دی. انما قال بعثت متمم لمكارم الاخلاق. فهناك في الناس اخلاق موجوده ولكن التوحيد لم يكن موجود، كان الناس على الشرك. آپ فرماتے تھے کہ مجھے بھیجا گیا تاکہ مکارم اخلاق کی تکمیل کروں. اخلاق اگر موجود ہے مگر توحید نہیں موجود ہے تو کس کام کا؟ آج بہت سارے جگہوں پہ اخلاق پائیں گے لیکن توحید سے لوگ خالی ہوتے ہیں. الاخلاق لا تنفع اذا كان صاحبها مشرك. اگر الاخلاق لا تنفع عند الله يوم القيامه اذا كان صاحبها مشرك. قیامت کے دن انسان اگر شرک کر رہا ہے تو اس کے پاس گرچہ اچھا اخلاق ہو وہ اسے فائدہ اور نفع نہیں دے گا. لا تنفعه عند الله يوم القيامه. قیامت کے دن اللہ کے ہاں اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا. لان الله لا يغفر اي شرك به. اس لیے کہ اللہ تعالی شرک کو کبھی نہیں معاف کرتا. انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنه. اللہ کے ساتھ جس نے شرک کیا اللہ تعالی نے اس پر جنت کو حرام کر دیا. اذا اشرك لا ينظر الله الى اعماله. جب بندہ شرک کر بیٹھتا ہے تو اللہ اس کے اعمال کو نہیں دیکھتا. بل يبطلها الله. اللہ اس کے اعمال کو باطل کر دیتا ہے. ما الدليل؟ اس کی دلیل کیا ہے؟ ولو اشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. اللہ نے فرمایا کہ اگر یہ شرک کرتے تو ان کے سارے اعمال مٹ جاتے. ما تنفعهم لا صلاه لا صيام لا زكاه لا صدقه لا اي شيء لانه اشرك بالله فيحبط الله اعماله. انا اغنى الشركاء عن الشرك، من اشرك معي غيري تركته وشركه. يعني اگر کوئی آدمی شرک کرے تو اس کو نماز زکوٰۃ روزہ اس کی کوئی عبادت فائدہ نہیں دے گی. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب میرا بندہ شرک کرتا ہے تو میں اس کو اس کے شرک کے ساتھ چھوڑ دیتا ہوں، کہوں گا کہ جس کے لیے عبادت کی ہو اس سے بدلہ مانگو، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں. فما هو تفسیر هذه الدعوة؟ تو اس دعوت کی تفسیر کیا ہے؟ تبدل. نعم. عندك.